जाके देखूं खुदा को से अपनी कभी जाके माशाल्लाह। इसके बाद मोहम्मद इब्राहिम जनाब सदर, रब ताला ने फरमाया, मैंने आदम अलैहिस्सलाम का पैदा किया, मैंने मूसा अलैहिस्सलाम का पैदा
माशाल्लाह माशाल्लाह। ये थे जबरान जबर یہ تھے جنید پرویز اسمان عدالت سفیر مصدق چترو محمد سہیل سکرین قاسمی زیدی اٹوڈیال نحمده ونصلم ورصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم رسول الله ایمان افروز تاریخ دلوں کو روشن کرنے والا اور مردہ دلوں کو زندہ کرنے والا ہے اس کا عنوان ہے سیرت الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سامعین گرامی قدر ہماری زندگی ایک امتحان ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کر کے ہی ہم اس امتحان میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں سامعین گرامی قدر تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ میرے نبی کے قول و فعل میں کوئی تضاد نہ تھا جب تک کسی عمل کو اس کے کمال کی آخری منزل تک نہ پہنچا لیتے اس وقت تک امت کو اس چیز کا حکم نہ دیتے اگر غریبوں اور مسکینوں کے مدد کا حکم دیا تو پہلے خود اس کا عملی نمونہ پیش کیا اگر دشمنوں اور جانی قاتلوں کو معاف کرنے کا حکم دیا تو پہلے خود اپنے جانی دشمنوں اور قاتلوں کو معاف کیا اپنی ذات کی خاطر کبھی کسی سے انتقام نہ لیا سامعین گرامی قدر تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جب فتح مکہ کے موقع پر سین حرم میں وہ تمام لوگ حاضر تھے جنہوں نے میرے لجپال نبی کے راستے میں کانٹے بچھائے حالت نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسے اتخر پر اونٹ کی اوجری ڈالی آپ کے چاہنے اور ماننے والوں کو کائلوں پر لٹاتے ان کے گلے میں رسی ڈالتے سینے میں پتھر رکھ کر گزیرتے وہ تمام لوگ سر اٹھائے سر جھکائے شکست خوردہ اپنی قسمت کے فیصلے کے منتظر تھے آج ہر کوئی جانتا تھا کہ جب کوئی فاتح زمین پر فاتحانہ قبضہ کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے سروں کے مینار بناتا ہے خون کی ندیاں بہاتا ہے عبادت گاہوں کو مسمار کرتا ہے لیکن
तारीख कानों में कैसी आवाज गुंजी जिससे तारीख की भी बला उठी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ मेरे तुम सबको माफ किया। सामीन ग्रामी कदर, मैंने अल्फाज पर अपनी तकरीर का